السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد صلی علی رسول الکریم اما بعد اللہ مس علی محمد و صحابہ اجمعین فصبر کما صبر العزم من الرسل ہم حضرت نوح علیہ السلاۃ والسلام کا واقعہ بیان کر رہے ہیں اور بار بار ہم شروع میں یہ بیان کرتے ہیں کہ مقصد ہمارا واقعہ بیان کرنا نہیں بلکہ اس سے ہمیں جو فائدے جو سبق ہمیں اخلاقی طور پر عقیدے کے طور پر ملے یا حاصل ہوئے اس کا ہم نے ذکر جو ہے وہ کرنا ہے آج کی محفل میں بھی ہم انشاءاللہ بیس تک جو ہے نا اسباق بیان جو ہے وہ کریں گے جو ہمیں نو علیہ صلاط و کے واقعے سے تفسیری انداز میں حاصل ہوئے اس میں سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالی کی ذات پاک نے فرمایا کہ اے نبی علیہ سلاۃ والسلام صبر کر جس طرح پختہ ارادے والے رسولوں نے صبر کیا یہ سورہ جو ہے نا الاحقاف ہے اور اس کی آیت مبارک کریما آخری یا پینتیس ہے الحقاف چھبیسواں سپارا ہے تو فرمایا آپ اس طرح صبر کیجئے جس طرح پختہ ارادوں والوں نے صبر کیا تو سیرت کی کتابوں میں جو اول العظم رسول ہیں ان کی اصطلاح چلتی ہے اصطلاح یہ ہے کہ اول الاظم جو ہے نا پختہ ارادے والے رسول جو ہیں وہ سب سے زیادہ فضیلت والے ہیں اب سوال یہ ہے کہ وہ کون ہیں اور ان کی تعداد جو ہے وہ کتنی ہے اس کے بارے میں نا کوئی واضح بات تو نہیں ہے لیکن سور احزاب میں نا آیت مبارک قیمت سات میں ان کا ذکر کیا گیا ہے اور وہ پانچ ہیں وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ, ومن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ یعنی کہ ہم نے پختہ عہد لیا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے نو ابراہیم موسیٰ اور عیسیٰ سے تو پانچ اولو العظم رسول ہوئے پانچ رسول ہوئے وہ کون کون سے نو علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی علیہ السلام تو یہ جو ہے نا سب سے زیادہ فضیلت والے یہ پانچ پیغمبر مانے جاتے ہیں پانچ رسول صورت الاحضاب کی روشنی میں ترتیب فضیلت کس طرح ہے کہتے پہلے ہے ہمارے نبی علیہ السلام جو سب سے افضل ہیں ان کے بعد حضرت ابراہیم علیہ و سلام دوسرے نمبر پر تیسرا ہے موسیٰ علیہ السلام تیسرا چوتھا عیسیٰ بن مریم اور پانچویں جو ہے نا نوح علیہ السلام یعنی کہ جن کے بیان کا مشرف حاصل کر رہے ہیں یہ پانچویں درجے میں ہیں نبیوں میں نبیوں میں سے رسولوں میں سے لیکن یہ اول الاظم اصطلاح ہے کوئی حدیث نہیں ہے ہاں قرآن مجید نے چونکہ آیا اول کہ آپ نے اس طرح صبر کرنا ہے جس طرح اول رسولوں نے کیا ہے تو وہ پھر جو ہے نا یہ مشہور ہے کہ یہ پانچ جو ہے وہ رسول ہیں تیسری بات اس میں یہ ہے کہ نو علیہ السلام اور ہمارے نبی علیہ السلام میں مشاہبت پائی جاتی ہے تشبیح پائی جاتی ہے کیسے جس وقت نو علیہ السلام تشریف لائے تو اس وقت پوری دنیا میں حضرت نو علیہ السلام کے علاوہ کوئی نبی کوئی رسول نہیں تھا صرف وہی تھے نو علیہ السلام اکیلے اور جب ہمارے نبی علیہ السلام و اسلام دنیا میں آئے ہیں تشریف لائے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول بنایا ہے تو اس وقت بھی پوری زمین پر کوئی دوسرا نبی اور رسول نہیں تھا صرف آپ ہی تھے تو یہ مشابت ہوگی نا ہم نے آپ پر اس طرح وحی کی جس طرح نو علیہ السلام پر وحی کی تو وحی میں مشابت کیا ہے کہ جس طرح وہ اکیلے تھے پوری دنیا میں آپ بھی اکیلے ہیں چوتھی بات جی یہ نا اسے ہم آغاز کرتے ہیں کہ سورہ الاعراف میں نا اللہ تعالی کی ذات پاک نے کیا فرمایا کہ جب نو السلام نے تبلیغ کی تو انہوں نے کہا جی آپ غریبوں کو تو الگ کریں اور اس کے بعد نا جگرے کا الزام سلا تو پر لگا دیا کہنے لگے کالو یا نو کدنا جدال اے نو بے شک تو نے ہم سے جھگڑا کیا پھر ہم سے بہت جھگڑا کیا اس سے کیا پتا چلتا ہے اس سے بھائیو یہ پتا چلتا ہے کہ یہ پرانا طریقہ ہے علماء کے واض و نصیحت کو جھگڑا کہنا نبیوں کی تبلیغ کو فساد کا نام دینا جگڑے کا نام دینا یہ پرانا طریقہ ہے حالانکہ پیغمبر نہیں جھگڑا کرتے جگڑا تو وہ کرتے ہیں نا جو کہ کفر اور شرک پر ہیں اس لیے یہ گبڑانا نہیں چاہیے کہ جی مولوی ہے مولویوں کو تو جی فساد کی عادت ہے یہ تو مناظرے کرتے رہتے ہیں یہ تو بحثیں کرتے رہتے ہیں اب دیکھیے نو علیہ السلاۃ والسلام کو کیا کہہ رہی ہے؟ قوم کہ تم نے جھگڑا کیا ہے اے نو اور بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ جھگڑا کیا ہے اور بد قسمتی سے نا یہ علامہ اقبال نے بھی غالباً ایسے الفاظ بول لیا کہ ملا فی سبیل اللہ فساد یعنی کہ ملا کیا ہے جی وہ فی سبیل اللہ فساد ہے ملا مولوی فساد نہیں ہوتا بلکہ جو لوگ غلط ہیں وہ فسادی جو ہیں وہ ہوتے ہیں پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ لے آؤ ہم پر عذاب کا وعدہ جو اگر تو سچوں میں سے ہے یعنی کہ تم جو ہے نو کہہ رہے ہو کہ اگر تم نے شرک نہ چھوڑا تو اللہ تعالی کا عذاب تم پر آئے گا تو لے ہو اگر تم اپنے وعدے میں سچے ہو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب انہوں نے عذاب مانگا تو عذاب کیوں نہیں آیا عذاب بھائیو اس لیے نہیں آیا کہ جب تک اللہ کے جو علم میں ہے آخری بندہ ایمان نہ لے آئے عذاب نہیں آتا مثلا اب ان کے کہنے پر عذاب آ جائے تو جو اگلے سال ایمان لانا ہے وہ تو رہ گیا نا اب ایسا ہی مطالبہ نبی علیہ السلاط والسلام سے مشرقین نے مکہ بھی کرتے تھے کہ لو جی لے آؤ وہ عذاب اب ان کے کہنے پر اگر عذاب آ جاتا تو ہم مان لیتے ہیں دو منٹ کے لیے کہ ان کے فرمائشی مطالبے پر اللہ تعالی کی ذات پاک عذاب بھیج دیتے تو جنہوں نے اگلے سال ایمان لانا ہے وہ کیسے لاتے مثلا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ چھٹے سال ایمان لے کر آئے ہیں نبوت کے چھ سال گزر چکے تھے اب قوم کے کہنے کی وجہ سے عذاب آ جاتا تو نو حضرت عمر کیسے ایمان لاتے کچھ فتح مکہ کے موقع پر ایمان لائے ہیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نسل حدیبیہ کے موقع پر ایمان لائے ہیں ابو سفیان جو ہیں وہ فتح مکہ کے موقع پر اسلام لائے ہیں تو وہ پھر ہلاک ہو جاتے تو وہ پھر انہوں نے ایمان لانا تھا اس لیے عذاب نہیں آتا جب تک اللہ تعالی کے علم میں آخری بندہ بھی ایمان نہ لے آئی اس وقت تک اللہ کا عذاب نہیں آتا دوسری بات اگر اس نے ایمان نہیں لانا مان لیا وہ اس نے کفر ہی میں مرنا ہے لیکن اس کی پوشٹ میں اس کے سلب میں اس کی میں میں کے جو بچہ ہے نے ایمان لانا ہے تو جب تک وہ بچہ پیدا نہ ہو جائے تو یہ اس کا اب خالی ہو گیا نا اب اس پر عذاب آ جائے گا یہ نکارا ہو گیا کیونکہ اس کا جو بچہ ہے وہ تو مومن ہو جائے گا ایمان لے آئے گا اب دیکھیں نا طائف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا اللہ اگر نہیں یہ ایمان نہیں لائیں گے تو ان کی آئندہ نسلیں ایمان لے آئیں گی یہ زندہ رہیں گے تو آگے ان کی نسلیں چلیں گی نا تو پھر عذاب نہیں آیا تو یہ دو وجوہات ہوتی ہیں عذاب نہ آنے کی پہلے جب قوم فرمائش کرے اب دیکھیں نا وہ کہہ رہے ہیں کہ لے آؤ اگر وہ عذاب اگر تم جو ہے وہ سچے ہو اب اس کے بعد بھائی یہ جو چوتھی یا پانچویں بات یہ ہے کہ فرمایا لَكُمْ کہ میری نصیحت تمہیں نفع نہیں دے گی کب میں چاہوں کہ تمہیں نصیحت کروں اور اگر اللہ یہ ارادہ رکھتا ہو کہ تمہیں گمراہ کرے اللہ کے ارادے کے مقابلے میں میری خیر خواہی تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتی اس سے کیا پتہ چلتا ہے بھائیو جب تک آخ اللہ تعالی کی مشیت اور مرضی اور نبی کی مرضی ایک ہو تو کام ہو جاتا ہے اور جب اللہ کا ارادہ اور مشیت کچھ اور ہو نبی چاہے جتنی مرضی خیر خواہی کرے تو بھائیو نبی کا ارادہ اللہ کے ارادے کے مقابلے میں پورا نہیں ہوتا یہ کہہ رہے ہیں نو السلات وسلام کہ کان اللہ کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں گمراہ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں تو میں اس کے مقابلے میں میری خیر خواہی میری تبلیغ میری نصیحت کا کوئی فائدہ تمہیں نہیں ہوگا اور یہ بات ٹھیک ہے کام کس وقت ہوتا ہے جب اللہ کا ارادہ اور بندے کی مرضی ایک ہو جائے اور جب اللہ کا ارادہ نہ ہو اور بندے کی مرضی ایک طرف ہو تو کام نہیں ہوتا اس کے لیے دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ اللاط و اسلام ہے اور حضرت اسماعیل علیہ صلاحت و اسلام ہے یہ بطور مثال ہے بات ابراہیم علیہ سلاط و السلام چاہتے ہیں چھوڑی چل جائے اور اسماعیل علیہ و اسلام بھی چاہتے ہیں چھوڑی چل جائے لیکن اللہ کا ارادہ نہیں چھوڑی چلی نہیں چلی کیوں نہیں کیونکہ اللہ کا ارادہ نہیں اچھا یہ کہہ رہے ہیں میرا بچہ نہ بچے میرا بیٹا اسماعیل علیہ و اسلام نہ بچے لیکن اللہ بچانا چاہتے ہیں بچ گیا دوسری طرف دیکھیں آگے آئے گا واقعہ نو علیہ السلام چاہ رہے ہیں میرا بیٹا بچ جائے اللہ فرماتے ہیں ایمان لے آئے کشتی میں سوار ہو جائے بچ جائے گا لیکن اب اللہ تعالی کا ارادہ یہ ہے کہ نہ بچے سامنے گھڑک ہو گیا ہمارے ہاں کہا جاتا ہے مختار کل کہ نبی جو چاہے کرے بھائیو یہ مسئلہ سمجھ لیں میں کوئی اختلافی مسئلہ بیان نہیں کر رہا عقیدے کا مسئلہ بیان کر رہا ہوں اور اس پر سب کا اجماع اور اتفاق ہے کہ جب اللہ کا ارادہ نہ ہو اور وہ نبی کے مخالف ہو اللہ کا ارادہ تو اللہ تعالیٰ کا ارادہ جو ہے وہ ہوتا ہے نبی کا جو ارادہ ہو مشیت ہو رضا ہو مرضی ہو وہ نہیں ہوتی اور یہی حضرت نو علیہ سلاطلام نے یہ بات جو ہے وہ کہی پھر حضرت نو علیہ السلام والسلام نے سورہ حود میں فرمایا کہ وہ اللہ تر تم اسی ہی کی طرف لٹائے جاؤ گے توڑ جا یعنی کہ اگر تم نہیں مانتے نہ مانو آخرت آئے گی تمہیں تو اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے تر جا سے نہ ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ کیا وہ یہ کہ بھائی تر جاؤن مجہور کا سیگا ہے تم لٹائے جاؤ گے آپ کسی بندے سے دنیا دار سے دین دار سے پوچھ لیں کہ وہ دنیا سے جانا چاہتا ہے وہ کہے گا نہیں یعنی کہ انسان طبیعت کے حوالے سے طبی طور پر دنیا سے جانا نہیں چاہتا توڑ جاؤن تم لٹائے جاؤ گے اللہ تعالیٰ تمہیں مجبور کر کے جبر کر کے اللہ تعالیٰ تمہیں جو ہے وہ لے جائیں گے وہ ہوتا ہے ایسے ہی ہے بڑے بڑے بادشاہ بڑے بڑے مہاراجے بڑے بڑے دنیا پرست دنیا پسند نہیں دنیا پرست لیکن وہ دنیا میں رہ نہ سکے کیوں تڑ جا ان کا حکم آیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم پھر زبردستی اس کو دنیا سے نکال کر لے جاتے ہیں سو سال سے پہلے والے کدھر ہیں کدھر گئے وہ بھائیو وہ دنیا سے چلے گئے ہوا کیا تڑ جا اور وہ پھر میں اس نقطے کی تکرار کر لوں انا لاہ و انا الہ راجی بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی ہی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں جو بھائی کہتے ہیں نا کہ بھائی اولیاء اللہ دنیا میں ہیں اور دنیا میں زندہ ہیں تو اللہ تو فرما رہے ہیں نبی فرما رہے ہیں ہم سب یہ اللہ نے کہا کہتے ہیں مومن انا للہ و انا اللہ راجعون ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی ہی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں لوٹ کر جانے والے ہیں دیکھیے نا میں لاہور میں ہوں پہلے بھی میں نے مثال دی تھی اب میں کراچی چلا گیا اب پھر میں پہلے تھا میں ادھر ہی آ گیا تو بندہ دنیا میں آنے سے پہلے پیدا ہونے سے پہلے کہاں تھا اللہ کے پاس دنیا میں تھا جس بچے نے پانچ سال بعد پیدا ہونا ہے وہ دنیا میں ہے نہیں ہے تو وَإِلَيْهِ رَاجِعُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ اسی کی کر جانا ہے تو پھر لوٹ گیا نا اللہ کی طرف یعنی کہ جس طرح پہلے دنیا میں نہیں تھا تو اب لوٹ گیا اللہ کی طرف اب بھی دنیا میں نہیں ہے اب وہ اللہ کے پاس ہے ہاں پہلے عالم ارواہ میں تھا اب عالم برزخ میں ہے یہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا تھا تو موقع کی مناسبت سے آئے تی یہ سورہ مبارکیونتی فرما رہے ہیں تو ہم نے اس لیے اس کا دوبارہ جو ہے وہ ذکر کر دیا ہے پھر آگے فرمایا کہ ہم یکولون افترہ یا وہ کہتے ہیں کہ اس نے گھڑ لیا کل ان ہی تو اگر میں نے اسے گھڑ لیا ہے فلیہ اجرامی تو میرا جرم مجھ پر ہے یاد رکھیے انبیاء علیہ السلام اللہ پر کبھی جھوٹ نہیں بولتے سچے نبی کبھی یہ نہیں کہتے کہ توبہ نعوذ باللہ کہ اللہ نے یہ کہا ہے اور اللہ نے نہ کہا ہو جو وہی آتی ہے نا نبی اور رسولوں کی طرف صرف وہ پہنچاتے ہیں اپنی طرف سے کوئی بات جو ہے وہ نہیں کرتے موضوع روایات ضعیف روایات ہمارے ہاں تو یہ سوشل میڈیا پر میسج پتہ ہی نہیں ہے حوالہ بھی نہیں ہوتا نیچے حدیث کا بس وہ آگے سے آگے بیچتے رہتے ہیں پتہ ہی نہیں کہ ہم دین پہنچا رہے ہیں یا کسی کی بنی بنائی بات پہنچا رہے ہیں کسی کتاب کا حوالہ نہیں ہوتا غلط فتوے جھوٹی نبوت بھائیو یہ سب کیا ہے یہ اللہ تعالی پر جھوٹ بولنا ہے اس لیے ہر امتی نبی علیہ السلام کا دین کا مبلغ ہے دین بنانے والا نہیں ہے کیا مطلب ہم پہنچانے والے ہیں پہنچانے والے ہیں دین بنانے والے نہیں بلکہ نبی بھی دین بنانے والے نہیں ہیں نبی بھی بلگ معلیہ علی کا من ربک انبیاء دین پہنچاتے ہیں دین عرش پر بنتا ہے ہاں نبی کی زبان مبارک سے اس کا اظہار ہوتا ہے دین آسمان سے نازل ہوتا ہے اور نبی کی زبان سے ظاہر ہوتا ہے نبی بھی حلال حرام دین بنانے والے نہیں ہوتے اس لیے فرمایا کہ اگر میں نے کہا ہے کہ میں نبی ہوں نو علیہ السلام فرما رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے رسول بنایا ہے نبی بنایا ہے اور توبہ نعوذ باللہ یہ اگر میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا جو ہے نا وبال میری جان پر ہے وَأَنَا بَرِي أُمِّمَّا تُجْرِمُونَ اور میں اس سے بیزار ہوں جو تم جرم کرتے ہیں۔ یہ بڑی اہم بات ہے جی وہ حوالے اتنے پوائنٹ ہو گئے وہ تو میں نے جاد نہیں ہے اب آپ صرف اسی طرح سنتے جائیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نو علیہ السلام کہ یہ جو تم شرک کرتے ہو یہ جرم کرتے ہو اب دلچسپ بات یہ ہے دلچسپ نقطہ یہ ہے ہمارے ہاں قتل کرنا جرم سمجھا جاتا ہے جرم کسے کہتے ہیں جس میں جیل ہو جائے جس میں پولیس پکڑ کر لے جائے جس میں سزا ہو جس میں گورنمنٹ حرکت میں آ جائے فوج حرکت میں آ جائے اسے کہتے ہیں جرم دہشت گردی جرم قتل کرنا جرم چوری کرنا جرم کسی پر زبردستی کسی کا مال چھین لینا ڈاکو بن جانا جرم لیکن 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 شڑک کو جرم نہیں سمجھا جاتا آپ غور کر کے دیکھ لیں بلکہ یہ تحفظ کر دیں کچھ چرچ جانا چاہے شرک تو جرم ہے ہی نہیں یہ پرائیویٹ معاملہ بن چکا ہے چرچ جانا چاہتا ہے بودھ کو پوجنا چاہتا ہے کوئی اگر وہ کسی کی بھی پوجا کرنا چاہتا ہے قرآن کی نظر میں وہ شرک ہے جرم ہے لیکن آج کی دنیا میں شرک کو جرم نہیں سمجھا جاتا یہ پوائنٹ نوٹ کریں یعنی نکتہ کہ جو ہے نا شرک شرک اس کو کون جرم سمجھتا ہے بلکہ آج اگر کوئی جا کے مزار پر سجدہ بھی کرے تو کوئی مسئلہ نہیں پوری دنیا اس کا تحفظ کرے تو عزت مو علیہ السلام فر کیا فرما رہے مما تجی مون میں اس سے بیزار ہوں جو تم جرم کرتے ہو یعنی کہ شرک والا اب بھائیو اللہ تعالی کی ذات پاک نے سورہ جو ہے نا الاراف میں بھی ایک بات ارشاد فرمائی سورہ آراہ میں فرمایا کہ اے میری قوم لیسا بی مجھ میں کوئی گمراہی نہیں ہے یعنی کہ قوم کہتی تھی توبہ نعوذ باللہ آپ جو دعوت دے رہے ہیں یہ گمراہی ہے نبوت اور گمراہی یہ ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتی نبوت اور گمراہی ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتی جس طرح دن اور رات گرمی اور سردی دھوپ اور سایہ اکٹھے نہیں ہو سکتے اسی طرح نبوت رسالت اور گمراہی یہ ایک دوسرے کی ضد ہے جہاں پر گمراہی ہوگی وہاں پر رسالت نہیں ہوگی جہاں پر رسول نبی ہوں گے ادھر گمراہی نہیں ہوگی کیوں کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول ہوتے ہیں جب بندہ بادشاہ کسی کو سفیر بناتا ہے تو مند کو بناتا ہے سمجھدار کو بناتا ہے اہل کو بناتا ہے نا اہل کو نہیں بناتا تو اللہ تعالی اپنے نبی کو بھیجے رسول بنا کر وہ گمراہ ہو جائے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس کو بھی اللہ تعالی نے نبی بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی بنیاد پر اس کو نبی بنایا ہے چنے ہوئے وہ لوگ ہوتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ توبہ نوزب اللہ اللہ کسی کو نبی بنا کر پشتاتے نہیں ہے توبہ نوزب اللہ اور نہ وہ اپنے عہدے سے معذول ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نبی بنا دیا تھا فلاں ان سے غلطی ہوئی ہے اب ان کے عہدے سے ان کو معذول کر دیا جائے رسول رسالت سے معذول کر دیا جائے نبی رسول کبھی بھی اپنے عہدے سے معذول نہیں ہوتے اور اس لیے فرمایا ولا کن رسول العالمین اور آگے فرمایا کہ میں اپنے رب کے پیغامات تمہارے پاس پہنچاتا ہوں تمہارا خیر خواہ ہوں ادھر یہ بات سبق ہے ہمارے لیے ہم کیا ہیں نیرے خوشک قسم کے مبلغ خوشک قسم کے مناظرے پیسے جواب کرنے کی پالیسی ہماری ہوتی ہے جب ہم کسی سے بحث کرتے ہیں مناظرہ کرتے ہیں کسی کو نصیحت کرتے ہیں ہمارا یہ ہوتا ہے کہ وہ انداز بحث والا ہو کر ہم کہتے ہیں ہم اس پر جو ہے نا غالب آ جائیں اور اس کو ایسا ایسی دلیل دیں کہ آگے سے یہ جواب نہ اس کو آئے نہیں بھائیو نبی مبلغ بھی ہوتے ہیں خیر خواہ بھی ہوتے ہیں بلکہ خیر خواہی زیادہ ہوتی ہے ان کے اندر مکمل مبلک کون ہے جو خیر خواہ بھی ہو رسول مبلک بھی ہوتے ہیں پیغام اللہ تعالیٰ کا پہنچانے والے بھی ہوتے ہیں اور ہر قسم کے حقوق عباد میں خیر خواہی بھی کرنے والے ہوتے ہیں جو کہ بد قسمتی سے بیان کرنے والا بھی محروم ہے اور اکثریت بھی آج کی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ اس سے محروم ہے پھر فرمایا کہ تمہیں تعجب ہوا کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے تم میں سے ایک آدمی نصیحت کرنے والا آیا کہ اس نے تمہیں نصیحت کی ہے یاد رکھیے یہ الفاظ ہیں الا رجول منکم الا رجولم جتنے پیغمبر جتنے رسول آئے ہیں وہ سب مرد ہی ہوئے ہیں کوئی عورت نبی نہیں ہوئی حتیٰ کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ یہ صدیقہ ہیں حضرت موسیٰ علیہ کی کی ماں کی طرف وہی ہوئی ہے لیکن نبی نہیں. کیوں کیونکہ نا نبیوں نے تبلیغ کرنی ہوتی ہے جہاد کرنا ہوتا ہے اوپن ہونا ہوتا ہے نمایاں ہونا ہوتا ہے خطابت کرنی ہوتی ہے امامت کروانی ہوتی ہے جہاد کرنا ہوتا ہے ہاں جی؟ اور جو ہے نا عورتوں میں یہ اوپن ہونا نمایاں ہونا ہے نہیں عورت تو پردے کی چیز ہے نہ اس لیے اسلام میں نہ عورت خطابت کر سکتی خطیب دیکھیے کوئی عورت نہ امامت کروا سکتی نہ جہاد اس پر فرض ہے کیوں کچھ نبوت ہوتی ہے اوپن ہونا ظاہر ہونا پہاڑی پر چڑھ کر واز کرنا پہاڑ پر چڑھ کر سب کے سامنے نمایاں ہونا تو جبکہ عورت تو چھپی ہوئی چیز ہے پتہ چلے جی اس پر ایسے ایام آگئے ہیں وہ بےچاری نماز ہی نہیں پڑھا سکتی اور نازک ہوتی ہے تو جہاد کے لیے تو ٹریننگ سخت جسم کی ضرورت ہوتی ہے تو اس لیے اللہ تعالی کی ذات پاک نے ہمیشہ آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی علیہ السلام تک صرف مردوں ہی کو رسول اور نبی بنایا ہے اللہ تعالیٰ کے ذات پاک نے کسی عورت کو جو ہے وہ نبی جو ہے وہ نہیں بنایا